बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद टॉक्स पार्ट 2 की बातें हो रही हैं। तफसीलात हमारे साथ रहिएगा, बताएंगे आपको। इसके अलावा लेबनान और इजराइल के माबैन पहली मरतबा 1983 से लेकर को बराह रास्त मुज़ाकरात हुए हैं, उसका क्या बना। सऊदी अरब के शाह जो हैं उन्होंने, और मोहम्मद बिन सलमान जो कि वज़ीर आज़म भी हैं और क्राउन प्रिंस भी हैं, उन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप को आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं। ये क्या माजरा है? नेतन्याहू को क्यों साइडलाइन कर दिया गया है? अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन अब नेतन्याहू को खातिर में क्यों नहीं लाती? तमाम तर तफसीलात इस वीडियो में आज आपको बताएंगे। सबसे पहले हिजबुल्लाह और जो इजराइल के माबैन, यानी लेबनान और इजराइल के माबैन स्टेट डिपार्टमेंट वाशिंगटन में मार्को रूबियो की सरबराही में बराह रास्त मुज़ाकरात हुए हैं, और कहा जा रहा है कि 1983 से लेकर अब ये पहली मरतबा है कि दोनों ममालिक के माबैन बराह रास्त मुज़ाकरात हो रहे हैं। और ऐसे मुज़ाकरात जिसमें हिजबुल्लाह शामिल नहीं, जो कि मिलिटेंट विंग है लेबनान का, और जिसकी वजह से लेबनान के ऊपर इतनी सख्ती है, और प्रॉक्सी भी है हिजबुल्लाह ईरान की। क्या किरदार है? दोनों मालिक के सफ़ीरों ने, यानी इजराइल और लेबनान के एम्बेसडर्स ने वाशिंगटन में मार्को रूबियो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की सालिसी में स्टेट डिपार्टमेंट में मुज़ाकरात हुए हैं, और दोबारा मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तेफाक किया गया है। और अभी तक सीज़ फायर की जो है उसके ऊपर एग्रीमेंट नहीं हुआ, और ये बात डिस्कस हुई है कि ईरान और यूएस का जो सीज़ फायर एग्रीमेंट है उसमें लेबनान शामिल नहीं। और ये फैसला किया गया है कि आइंदा कुछ रोज़ में दोबारा मिलेंगे और इस बारे में सीज़ फायर एग्रीमेंट होगा। हिजबुल्लाह जो कि मिलिटेंट विंग है लेबनान में, और बहुत उसकी से है वहाँ पर, और उसका कहा सुना माना जाता है, उन्होंने जो मुमकिन सीज़ फायर है उसे रिजेक्ट कर दिया। उनका कहना था कि लेबनान और इजराइल के डायरेक्ट मुज़ाकरात हम नहीं मानते, जब तक हिजबुल्लाह उसमें शामिल नहीं होगी हम उसे नहीं मानेंगे और न ही सीज़ फायर को मानेंगे। और वही सीज़ फायर मान रहे हैं जो कि ईरान और यूएस के माबैन है, जिसमें लेबनान का जिक्र था। तो लिहाजा ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। उन्होंने इस मुज़ाकरात को मुस्तरद कर दिया है हिजबुल्लाह के सरबराह ने, और वो कहते हैं कि हम इजराइल के ख़िलाफ़ अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। दूसरी जानब बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि जो जंग है ईरान और अमेरिका और इजराइल की, उसमें जैसे जैसे 6 जीसीसी कंट्रीज़ हैं, गल्फ़ कंट्रीज़ हैं, खलीजी ममालिक, इनके ऊपर ईरान ने जवाबी हमले किए हैं। क्यों किए हैं? कि वहाँ पर अमेरिकन बेसेस थी, अमेरिकन फोर्सेस की बेसेस थी, और उनको निशाना बनाया है, जिसमें से सबसे ज़्यादा मुतासिर यूएई, बहरीन, कतर, सऊदी अरेबिया, कुवैत है। और उसमें अब ये कहा जा रहा है कि सऊदी अरब ने अब अमेरिका से जान छुड़ाने का फैसला कर लिया है, और क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं प्रेसिडेंट ट्रंप को। और ये एक बयान सामने आया है कि अमेरिकन फोर्सेस और अमेरिका अपनी हिफाजत खुद नहीं कर सकता, वो जीसीसी कंट्री और सऊदी अरब की हिफाजत कैसे करेगा। जिसके बाद अब यह फैसला किया गया है कि अब जो फौजी तावन है ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के साथ या अमेरिका के साथ, वो जारी नहीं रखेगा सऊदी अरब, और जो वहाँ पर मिलिट्री बेस है वो खाली करवाएगा अमेरिका से। जिसके बाद अब सऊदी अरब ने फैसला किया है कि पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट है, जो कि 2025 में किया गया था, जब पाकिस्तान ने इंडिया को शिकस्त फाश दी थी मई के महीने में, और पाकिस्तान वो जंग जीत गया था। जिसके बाद पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को रियाद बुलाया गया, और वहाँ पर एक स्ट्रेटेजिक एग्रीमेंट किया गया, जिसको किसी को खबर ना थी, और अचानक ये एग्रीमेंट दिफाई मुआहदा किया गया। और अब सऊदी अरब ने यह फैसला किया है कि पाकिस्तान के साथ अपने दिफाई मरासिम मज़ीद मजबूत किए जाएँ, और जो मिलिट्री बेसेस या बेस अमेरिका से खाली करवाई जाएगी वो पाकिस्तान के हवाले करने की इतलात है। जिसके अब सऊदी डिफेंस मिनिस्ट्री ने एक स्टेटमेंट गुज़िश्ता दिनों जारी की थी, जिसमें कहा गया था कि 13,000 फौजी और कुछ तकरीबन 13 से ज़्यादा या 17 जहाज़ हैं, जदीद तरीन जंगी लड़ाका तैयारे हैं,
باقی دیگر دفاعی ساز و سامان سعودی عرب پہنچا دیا گیا ہے، اور سعودی عرب اور حرمین شریفین کی حفاظت اور سعودی سوورینٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کی حفاظت کے لیے پاکستان فوج اپنی خدمات سر انجام دیں گی۔ یہ تو شروع سے ہی ایسا ہے کہ پاکستان بہت اہمیت دیتا ہے حرمین شریفین کو، سعودی لیڈرشپ کو، سعودی عرب کو، قریبی برادرانہ تعلقات ہیں جسے اب اسٹریٹجک پارٹنرشپ میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ اور اب جب $3.5 ارب یو اے کی جانب سے پاکستان سے مانگ لیے گئے تھے، اب $3 ارب فی الفور جاری کرنے کا اعلان کیا جا چکا ہے سعودی عرب کی جانب سے، اور $5 ارب ان کی طرف سے ہمارے پاس فکس ڈپازٹ میں رکھے جائیں گے، اور اس کے علاوہ قطر بھی پاکستان کو $3 ارب سے زیادہ فکس ڈپازٹ میں رکھنے کے لیے دے گا، ڈیفر پیمنٹ کے اوپر تیل دے گا، سستے داموں تیل دے گا، اور دیگر پاکستانیوں کے لیے مراعات کا اعلان کیا جائے گا۔ تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، جس کے بعد سعودی عرب نے اب جان چھڑانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اسلام آباد ٹاکس پارٹ 2 کی۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے گزشتہ رات ایک اناؤنسمنٹ کی اور یہ کہا کہ پاکستان میں جو امریکن جرنلسٹ ہیں اور دیگر لوگ ہیں وہ آئندہ کچھ روز تک اسلام آباد میں رکیں، اسلام آباد میں کچھ بہت بڑا ہونے جا رہا ہے۔ ٹرمپ کی جانب سے ایک اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ ایران وار از کلوز ٹو اوور، اگر وہ ختم ہونے کا قریب ہے تو یہ اناؤنسمنٹ بہت معنی خیز رکھتی ہے، اور ایرانین پریزیڈنٹ پزشکیان نے بھی ویلکم کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم مذاکرات چاہتے ہیں، جنگ نہیں چاہتے۔ ایک طرف تو ہرمز کی ناکہ بندی جاری ہے اور 20 سے زائد جو شپس ہیں اس ناکہ بندی کو توڑنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ چین اور امریکہ کے مابین کافی کلیش پیدا ہو گیا ہے اس ایشو کے اوپر، ناکہ بندی کے اوپر، اور چین کا کہنا ہے کہ ہم امریکن نیول جو ناکہ بندی ہے، بلاکڈ ہے، نہیں مانتے۔ ہمارے تعلقات ہیں ایران کے ساتھ، پارٹنرشپ ہے، 90% تیل وہاں سے آتا ہے اور ہم ہر صورت میں لے کر آئیں گے۔ رشیا نے بھی انہیں یقین دہانی کروائی ہے۔ رشین فارن منسٹر سرگئی لاروف نے چائنیز پریزیڈنٹ شی جن پنگ سے ملاقات کی ہے اور اسے یقین دہانی کروایا کہ رشیا چین کی جو توانائی کی ضروریات پوری کرے گا۔ تو لہٰذا اسلام آباد ٹاکس 2 ہونے جا رہے ہیں۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ جنگ ختم کرنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے انہوں نے تمام تر تیاریاں مکمل کر لی ہیں، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ جے ڈی وینس دوبارہ پاکستان آ سکتے ہیں۔ آئندہ 3-4 روز میں مذاکرات اسلام آباد میں ہوں گے۔ جنگ بندی ختم ہونے میں صرف 5 روز رہ گئے ہیں۔ 21 اپریل کو جنگ بندی کی جو ہے وہ مدت پوری ہو رہی ہے، اور اس سے پہلے پہلے یہ مذاکرات ہونے ہیں، اور اس کے لیے تمام تر تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اسلام آباد میں گو کہ ابھی تک ہائی الرٹ تو نہیں ہے، مگر وزیر اعظم 3 روزہ دورہ 3 ممالک کے دورے کے اوپر روانہ ہو چکے ہیں۔ پہلے سعودی عرب، پھر قطر اور پھر ٹرکی جائیں گے، اور اس کے بعد پاکستان آئیں گے۔ تو لہٰذا یہ جو دورہ ہے 4 روز کا، یہ مختصر بھی ہو سکتا ہے اگر مذاکرات اسلام آباد میں ہوئے۔ صدر ٹرمپ کا یہ کہنا بڑا معنی خیز ہے کہ something is going to be happen in اسلام آباد in few days۔ تو 2-3 روز کو انہوں نے کہا ہے، تو لہٰذا امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اتوار یا پیر کو اسلام آباد میں دوبارہ ٹاکس ہو سکتی ہیں، اور ایرانی عہدیدار سے میری بات ہوئی ہے، ان کا کہنا ہے کہ ہم پریفر کریں گے اسلام آباد میں مذاکرات ہوں۔ تو اب اچھے دن شاید آ رہے ہیں، اور جو آئل کی قیمتیں اس اعلان کے بعد مزید کم ہوئی ہیں، $90 فی بیرل تک پہنچ چکی ہیں، اور سب لوگ اب چاہ رہے ہیں کہ یہ جنگ ختم ہو، اور اس مقصد کے لیے سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ سیز فائر کے لیے یا پیس ڈیل کے لیے ایران کے ساتھ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے اسرائیلی پرائم منسٹر نیتن یاہو کو سائیڈ لائن کر دیا ہے۔ سائیڈ لائن اس وجہ سے کیا ہے کہ اسلام آباد ٹاکس جو ہو رہی تھی پارٹ 1، جے ڈی وینس یہاں پر تھے، اس ٹاکس کے دوران 21 گھنٹے جاری رہی، مگر نیتن یاہو کے ایک فون کال نے تمام تر جو مذاکرات تھے اسے سپوائل کر دیا، سپوائلر کا کام دیا اس ٹیلی فون کال نے، اور مذاکرات ناکام ہو گئے۔ جے ڈی وینس واپس چلے گئے، اور یہ جے ڈی وینس نے بھی کنفرم کیا ہے کہ نیتن یاہو کی کال کے بعد مذاکرات ڈی ریل ہو گئے۔ لہٰذا نیتن یاہو کو اب سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے، جسے بی بی نیتن یاہو بھی کہا جاتا ہے، اور انہیں اس لیے کیا گیا ہے کہ مذاکرات کامیاب ہوں، کیونکہ نیتن یاہو نہ ہی ایران کے ساتھ امن چاہتے ہیں اور نہ ہی حزب اللہ اور لبنان کے ساتھ سیز فائر میں دلچسپی رکھتے ہیں۔
امریکن انٹرسٹ کی وجہ سے وہ لبنان کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں، مگر اب معاملات کافی بگڑ رہے ہیں۔ امریکن کے لیے، امریکہ کے اندر یعنی ٹرمپ کے لیے کافی مشکلات پیدا ہو گئی ہیں۔ نومبر میں انتخابات ہیں وسط مدتی، اور ان کی پارٹی اگر وائپ آؤٹ ہو گئے تو ٹرمپ کی امپیچمنٹ مواخذہ ہو سکتا ہے۔ لہٰذا بہتر یہی ہے، یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ نیتن یاہو کو سائیڈ لائن کیا جائے، کیونکہ مارکو روبیو سمیت دیگر اور جے ڈی وینس جو تھے وہ جنگ کے حق میں نہیں تھے، مگر نیتن یاہو نے امریکہ کو، ٹرمپ کو جنگ میں دھکیلا ہے۔ لہٰذا فیصلہ یہی کیا گیا ہے کہ بہتر یہی ہے امریکہ کے لیے اور ٹرمپ کے لیے کہ وہ نیتن یاہو کو سائیڈ لائن کر دیں۔ مزید اپڈیٹ اور تفصیلات کے لیے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں، والسلام۔